नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिअ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पारा नंबर 24 है और अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 35 सूरह मोमिन। अल्लज़ीना वो लोग जो युजादिलूना जदल जैसे जंगो जदल होता है, जो झगड़ा करते हैं, जो लड़ाइयां लड़ते हैं, फी में आयातिल्लाहि अल्लाह की आयात में, बगैरी बगैर सुल्तान सुल्तान दलील दलील के, आताहुम जो आई हो इनके पास, काबूरा काबूरा किबर से है बड़ी सख्त है, मक्तन मक्तन ये आपके लिए नया वर्ड होगा, इसको एक अंडरलाइन कर लें, वैसे पहले भी आया था। मक्तन होता है नापसंदीदा। इंदल्लाही अल्लाह के नजदीक, व इंदल्लज़ीना और नजदीक उन लोगों के जो आमनु जो ईमान लाए, कज़ालिका इसी तरह, यतबाऊ यतबाऊ जैसे मोहर लगाना होता है, स्टैंप लगा देता है, अल्लाहु अल्लाह अला ऊपर, कुल्ली हर, कल्बे हर कल्ब दिल पर, मुतकब्बिर तकब्बुर करने वाले, जब्बार सरकश के। मुहावरा देखते हैं आयत नंबर 35 सूरह मोमिन। जो लोग बगैर इसके कि इनके पास कोई दलील आई हो, अल्लाह की आयतों में झगड़े करते हैं, अल्लाह के नजदीक और मोमनों के नजदीक ये झगड़ा सख्त नापसंद है। इसी तरह अल्लाह सुब्हान तआला हर मुतकब्बिर सरकश के दिल पर मोहर लगा देता है। अब पीछे क्या बात हो रही थी, फरऔन की और एक मर्द मोमिन की कन्वर्सेशन चल रही थी। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला बयान कर रहे हैं कि जो लोग जो बगैर किसी आर्गुमेंट के अल्लाह की आयत में झगड़ा करते हैं, यानी कि खाम खा, यानी कि उनके पास कोई जिसको कहते हैं कोई नॉलेज भी नहीं है, कोई उनके पास कोई प्रूफ भी नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी वो अल्लाह की आयत में झगड़ा करते हैं, तो अल्लाह के नजदीक भी और मोमिनों के नजदीक भी ऐसा झगड़ा इंतहाई नापसंदीदा है। और इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला करें कि हर मुतकब्बिर सरकश के दिल पे अल्लाह ताला स्टैंप लगा देते हैं। जैसे पीछे वहां हमने पढ़ा कि अल्लाह जालिम नहीं है, अल्लाह जुल्म नहीं करते। अगर हमारे साथ कुछ बुरा होता है तो हमारे अपने अमाल की सजा की वजह से होता है। तो यहाँ पे भी हदायत भी वही लोग हासिल कर सकते हैं जो हदायत लेना चाहते हैं। जो हदायत लेना ही नहीं चाहते वो हदायत की बात सुनते ही नहीं है, उनके दिल सख्त हो चुके होते हैं। तो इसलिए ऐसे लोगों को कहा जाता है कि उनके दिल पे मोहर लग गई है। तो यहाँ पे आयत 35 में गुमराह होने वालों की दो सफात तो ऊपर आ चुकी हैं। क्या पहले हमने पढ़ी थी कि एक तो वो हर हक का इनकार करते हैं, ठीक है जी, पिछली आयत में ही था। और दूसरा बद अखलाकी और फस्को फजूर में बहुत आगे निकल जाते हैं, ठीक है जी। और दूसरा एक उनकी सफात ये भी होती है कि अंबिया अलैहिस्सलाम की जो तालीम होती है, जिसका अक्सर हिस्सा तौहीद और आखिरत के मुतालिक होता है, उसमें हमेशा शक व शुबा करते रहते हैं। यानी कि यहाँ पे गुमराह होने वाले लोगों की मजीद यहाँ पे खसूसियात बताई गई हैं कि एक तो वो हक से इनकार कर रहे हैं, दूसरा वो अल्लाह की आयत में शक व शुबा करते हैं, तीसरा ये कि वो अल्लाह की आयत का मजाक उड़ाते हैं। और मजाक उड़ाने में क्या होता है कि उनकी कज बहसी होती है, जिसकी बुनियाद ना किसी अकली दलील पर होती है ना नकली दलील पर होती है, सिर्फ अपनी जिद हट धर्मी और तकब्बुर की वजह से वो खामखा की बहसें करते हैं, अल्लाह की आयत की गलत तफसीर करते हैं, गलत मतलब निकालते हैं, मजाक उड़ाते हैं। उनकी ये सूरत हाल अल्लाह और मोमनों के नजदीक इंतहाई नफरत अंगेज है। और जो इंसान इस हालत को पहुंच जाए, यानी कि इस कदर नाफरमान हो जाए, तो फिर अल्लाह ताला क्या कहते हैं, उसके दिल पे ठप्पा लगा देते हैं, जिसके बाद उनके दिलों में हदायत और भलाई दाखिल हो ही नहीं सकती। अब नेक्स्ट आयत है आयत नंबर 36 वकाला। ये आयत ये जो तीन अगली आयत है ना, 36, 37 और 38, इसमें एक ही बात की कंटिन्यूटी है। बहरहाल हम साथ साथ पढ़ते जाते हैं और समझते जाते हैं क्या है। वकाला और कहा, फिर ने, या हामानु ए हामान, इब्नी बना, ली छोटी है लगी मेरे लिए, सरहन
اس کو ایک انڈر لائن کر لیں، یہ آپ نے ورڈ یاد کرنا ہے. سرہن ایک محل، لعلی تاکہ میں، ابلغو، ابلغو ابلاغ سے ہے پہنچ جاؤں، الاسبابا، اسبابا راستوں تک. با محاورہ ہے کہ فرعون نے حامان، فرعون نے کہا کہ حامان میرے لیے ایک محل بناؤ تاکہ میں اس پر چڑھ کر راستوں پر پہنچ جاؤں. اب اس کی مہر اتنی سٹیمپ لگ چکی ہوئی تھی فرعون کے دل پر کہ اللہ کی ہدایت اس میں جا ہی نہیں سکتی تھی، کہ اس نے اپنے وزیر کو، حامان کو بلایا اور اس کو کہا کہ تم ایک بڑا سا جو ہے نا محل بناؤ. اور فرعون نے مرد مومن کی باتوں کا کچھ اثر ہی نہیں لیا اور بڑے متکبرانہ انداز میں اپنے وزیر سے، حامان سے کہنے لگے کہ ایک بلند و عمارت تعمیر لاؤ تاکہ میں یہ دیکھوں تو صحیح جس اللہ کی موسیٰ علیہ السلام بات کر رہے ہیں وہ کہاں ہے اور کتنی بلندی پر ہے. آیت نمبر 37، اسبابا راستے، السماواتی آسمانوں کے، فاطلع، اطلی اطلالوں مطلب میں جھانک کر دیکھوں، میں خبر دیکھوں، الہ طرف، الہی معبود، موسیٰ، موسیٰ کی، وَإِنِّي اور بے شک میں، لا أَظُنُّهُ زن یعنی کہ میں سمجھتا ہوں، گمان رکھتا ہوں اس کو، کاذبا جھوٹا، وَكَذَلِكَ اور اسی طرح، زُيِّنَا مزین کر دی، خوشنما بنا دی، بھلی دکھا دی، لی فرعون فرعون کو، سو برائی، عملی اس کے عمل کی، وصدا اور اسے روک دیا گیا، عن السبیل راستے سے، وما اور نہیں، قیدا، قیدا ہم نے بھی پہلے بھی پڑھا تھا، چال کو یا تدبیر کو کہتے ہیں، فرعون فرعون کی، الا مگر، فی تباب تباہی ہی تھی اس میں. اب یہ جو آیت 36 اور 37 جو ہے یہ ایک کنٹینیوٹی میں ہے، 38 سے اور بات شروع ہوگی. اب 37 میں وہی فرعون جو ہے وہ کہہ رہا ہے اپنے وزیر کو کہ اسبابہ راستے بناؤ آسمان کے، فاطلع تاکہ میں ذرا موسیٰ علیہ السلام کے رب کو دیکھوں کہ وہ کیا اطلاع، کیا باتیں بتا رہا ہے. مجھے تو لگ رہا ہے یہ جھوٹ ہی کہہ رہا ہے، میں دیکھوں یہ کتنی بلندی پہ اس کا رب ہے اور یہ جو بات کر رہا ہے یہ جھوٹ ہے. اور فرعون جو بنی اسرائیل پہ ظلم ڈھا رہا تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مخالفت میں جو بھی ہتھ کنڈے استعمال کر رہا تھا، اب وہ کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں قرآن میں، وَكَذَلِكَ زُيِّنَا، وہ جو بھی کام، جو بھی عمل حق کو روکنے کے لیے کر رہا تھا اس کو بڑے اچھے لگ رہے تھے، اس کو یہ سمجھ رہا تھا یہ اس کی حسن تدبیر ہے، بہت اچھا فیصلہ کر رہا ہے. برے کام کرتے کرتے اس کی کچھ ایسے مت ماری گئی تھی اور ایسی مضحکہ خیز حرکتیں کرنے لگ گیا تھا جس کے بعد اس کے راہ راست پانے کی کوئی صورت باقی نہیں رہ جاتی. اور آپ یہ دیکھیں کہ فرعون جو تھا دل سے ہی سمجھ چکا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام فی الواقع اللہ کے رسول ہیں، اور اسے پہلے دن اسی بات کا یقین تھا، مگر صرف وہ اپنے اقتدار اور سلطنت کو بچانے کے لیے ایسی مکارانہ چالیں چلتا رہتا تھا کہ وہ لوگوں کو بتانا نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ دل میں امپریسڈ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے. اس کی پہلی چالاکی فرعون کی یہ تھی کہ اس نے لوگوں کو پہلے یہ تاثر دیا کہ موسیٰ علیہ السلام کے جو معجزات ہیں نا بس جادو کے کرشمے ہیں، اور اپنی اسی چال کو اپنی جامہ پہنانے کے لیے اس نے جادوگروں سے مقابلے کا ڈھونگ رچایا جو ایک میدان میں کیا تھا. پھر جادوگروں نے جب یہ تسلیم کر لیا کہ موسیٰ علیہ السلام جو کچھ لائے وہ جادو نہیں ہے بلکہ اللہ کی طرف سے عطا کردہ معجزہ ہے، اور انہوں نے بھرے مجمع میں، جادوگروں کے اس مقابلے میں ہم نے پہلے بھی پڑھا، تمام جادوگروں نے کہا کہ ہم ایمان لاتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کے رب پہ. اور جس پر فرعون کو بڑا غصہ چڑھا کہ میرے پوچھے بغیر یہ لوگ ایمان لے آئے. اب جس پر فرعون نے آگے سے جادوگروں پہ الزام لگایا اپنی اس پہ اپنے اوپر اپنے آپ کو بچانے کے لیے کہ بھئی یہ تو خود جو ہے نا جادوگر یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور ان کو ایسی سزائیں دو کہ ان کو پتا چل جائے. لیکن فرعون کی اس دھمکی کا بھی کچھ اثر نہ ہوا، لوگ چوری چھپے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لاتے رہے، اور پھر اس نے اعلان کرایا کہ جو لوگ موسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لائیں گے میں ان کے بچوں کو قتل کروں گا. اور پھر اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قتل کے منصوبے بنانے شروع کر دیے، اور انہی ایام میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہجرت کا حکم ہو گیا. اب اگر وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تعاقب نہ کرتا تو زیادہ سے زیادہ
یہی ہوتا کہ بنی اسرائیل اس کے ہاتھ سے نکل جاتا، وہ خود تو نہ غرق ہوتا نہ اس کی سلطنت ہاتھ سے جاتی، مگر اس کی تدبیر اس کو تباہی کی طرف دھکیل رہی تھی۔ وہ اپنی یعنی کہ بتایا نا کذالک زینا، اس کو اس کے اپنے عمل بڑے بہترین نظر آ رہے تھے، اور وہ کہا جا رہا ہے نا وما قیدو فرعون الا فی تباب، حالانکہ اس کے یہی جو عمل اس کو بڑے خوبصورت نظر آ رہے تھے اس کو تباہی کی طرف لے کے جا رہے تھے، اور وہ اس کی چالیں کیا تھی کہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دوں، اور اسی قتل کے در پہ وہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا کہ آپ اس جگہ کو چھوڑ دیں تو وہ ان کو فالو کرتے ہوئے ان کے پیچھے چلا گیا، اور اس کو لگ رہا تھا کہ میں نے بڑا اچھا عمل کر رہا ہوں، اور بعد میں تاریخ نے بتایا کہ پھر کس طرح وہ سمندر میں غرق ہو گیا۔ آیت نمبر نیکسٹ ہے، وقال اور کہا اللہ زی اس نے جو آمنا ایمان لایا تھا، یعنی کہ مرد مومن، یا قومی اے میری قوم، اتبعونی پیروی کرو میری، احدیکم میں دکھاؤں گا تمہیں، سبیل الرشاد سبیل راستہ، رشاد رشد بھلائی کا محاورہ دیکھتے ہیں۔ اور جو شخص مومن تھا اس نے کہا بھائیو میرے پیچھے چلو میں تمہیں بھلائی کا راستہ دکھاؤں گا۔ آپ دیکھیے کس قدر ویل وشر تھا یہ جو مومن شخص تھا۔ آگے آیت میں آتا ہے یا قومی اے میری قوم، انما سوائے اس کے حاضی سوائے اس کے نہیں کہ الحیات یہ حاضی یہ الحیات زندگی، الدنیا دنیا کی، متاع تھوڑا سا فائدہ ہے، چند روز کا فائدہ ہے، وَإِنَّ اور بے شک الآخرات آخرت، ہیا وہی دار القرار قرار کی جگہ ہے، ہمیشہ کا گھر ہے۔ محاورہ دیکھتے ہیں آیت نمبر 39، بھائیو یہ دنیا کی زندگی چند روز فائدہ اٹھانے کی چیز ہے، اور جو آخرت ہے وہی ہمیشہ رہنے کا گھر۔ اب مرد مومن جو تھا کھل کر سامنے آیا، اور فرعون نے کہا تھا کہ میں اپنی بصیرت کے مطابق جو راہ بھلائی کی دیکھ رہا ہوں میں تمہیں وہی بتا رہا ہوں، جیسے پیچھے قید کی بات آ رہی تھی، تو اس مرد مومن نے فرعون کی اس بات کے جواب میں کہا بھلائی کی راہ وہ نہیں ہے جو تم کہتے ہو کہ موسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا جائے، بلکہ بھلائی کی راہ چاہتے ہو تو میری بات سنو، میں تمہیں بھلائی رشد کی بات بتاتا ہوں، اور وہ راہ یہ ہے کہ یہ دنیا چند روزہ ہے، عیش و آرام سے گزر جائے تو بھی کوئی بات نہیں، تنگی ترشی میں گزرے تو فکر کس کی کرنی چاہیے؟ آخرت کی کرنی چاہیے جو دائمی ہے، لا زوال ہے، دار القرار ہے۔ آگے آیت نمبر 40 میں ہے من جو عاملہ جو عمل کرے گا سیئات برا، فلا پس نہیں، یجزا جزا سے ہے اسے بدلہ دیا جائے گا، جزا دی جائے گی، اللہ مگر مثلہا اسی جیسی، مثل کے اسی مانند، ومن اور جو عاملہ عمل کرے گا صالحا صالحہ، من سے ذکر ذکر جیسے مذکر مونس ہوتا ہے وہاں سے نکلا مرد، او انسا مونس یا عورت، وہ اور وہ مؤمن مومن ہو، فاولئک تو یہی لوگ ہیں، یدخلون وہ داخل ہوں گے، الجنت جنت میں، یرزقون رزق سے ہے ان کو رزق دیا جائے گا، فیہا اس میں، بغیر حساب بغیر حساب۔ با محاورہ دیکھتے ہیں آیت نمبر 40، جو برے کام کرے گا اس کو بدلہ بھی ویسے ہی ملے گا، اور جو نیک کام کرے گا مرد ہو یا عورت وہ صاحب ایمان بھی ہوگا تو ایسے لوگ بہشت میں داخل ہوں گے، وہاں ان کو بے شمار رزق ملے گا۔ اور یہ مرد مومن کی تقریر ہی تھی جس میں اس نے لوگوں کو فرعون کو بتایا کہ دنیا دار الامتحان ہے، یہ ایک ایگزامینیشن ہال ہے۔ اب اس ہال میں اس دنیا میں جو بندہ تو اللہ کی فرما برداری کرے گا اللہ اس کو بڑی پریولیجز دے گا، من عاملہ سیئات اور جو کوئی برا کرے گا تو اس کا انجام بھی برا ہوگا، جو اچھا کرے گا اللہ تعالیٰ اجر بھی اس کو اتنا زیادہ دیں گے۔ لیکن دنیا کی اس چند روزہ زندگی کو غنیمت سمجھو اور زیادہ سے زیادہ اچھے کام کرو اور اجر عظیم کے مستحق ہو جاؤ۔ پھر اس مرد مومن نے پلس یہ بھی کہا، اچھا یہ بھی بات ہے کہ یہ اللہ کی بڑی ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کی غفوریت ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمانیت ہے کہ ہم جتنا عمل اچھا کریں گے نیکی کا اجر بہت زیادہ ہے، اور برائی
کا उतना ही है जितनी वो बुराई है। ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा हमारे पे करम है कि नेकी हम सोच पे भी हमें मिलना शुरू हो जाती है, और बुराई जब तक करे ना, जब करे तभी उसका आपको जो है ना वो रिवॉर्ड दिया जाता है। तो यहाँ पे मर्द मोमिन ने क्लियरली उनको बताया कि मर्द हो या औरत, और वो साहब ईमान भी होगा, तो ऐसे लोग बेशत में दाखिल होंगे। यानी कि जिसको कहते हैं ना प्रैक्टिकल मुसलमान, जो ईमान भी लाए और इमाल सालिया का एहतमाम भी करते हैं, ऐसा अमल जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक हो, ऐसे अमल में जो मर्द या जो औरत वो अमल अख्तियार करेगी वो मोमिन होगी, और ऐसे ही लोग जन्नत में दाखिल होंगे। उसने जन्नत जाने का तरीका भी बता दिया मर्द मोमिन ने, और इसमें बता दिया कि इसमें कोई डिफरेंस नहीं है कि वो मर्द है या औरत है। अगर उसने ईमान भी लाया और ईमान सालिया का भी एहतमाम किया तो वो जन्नतुल फिरदौस में दाखिल होगा। यही पे हम अल्लाह ताला से दुआ मांगते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका जन्नतुल फिरदौस, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका जन्नतुल फिरदौस, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका जन्नतुल फिरदौस। फिर आगे मजीद फरमाए युरज़क़ूना, तो वहां पे उनको बेहिसाब रिस्क मिलेगा। सुभान अल्लाह। रिस्क मैं अगेन बताऊंगी, बहुत दफा पहले भी बता चुके हैं, रिस्क हम सिर्फ अर्निंग्स को नहीं कहते कि द वे ऑफ अर्निंग, अर्न रिस्क आपकी हर तरह की ब्लेसिंग को रिस्क कहा जाता है। ये अल्लाह ताला की ब्लेसिंग है, अल्लाह का रिस्क है कि अल्लाह ने मुझे आंखें दी ताकि मैं नेक देखूं, अच्छा देखूं, कान दिए, जबान दी, कदम दिए, हाथ दिए कि मैं अच्छा काम करूं। अल्लाह सुब्हाना ताला ने जितनी भी हमारी कायनात में खाने पीने की हवा हमें रख कर दी, और किस तरह उसमें से हम सिर्फ जब रेस्पिरेशन करते हैं तो अपनी ऑक्सीजन जितनी हमें चाहिए होती है उतनी हम उसको इनहेल करते हैं। बहरहाल ये बहुत एक लंबी डिटेल है रिस्क की। तो यहाँ पे मर्द मोमिन ने बताया कि जन्नत में जाएंगे इंशाल्लाह ताला, तो वहां पे बगैर हिसाब के रिस्क दिया जाएगा। एक अट्रैक्शन बताई उसने। अच्छा, आयत नंबर 41, वाह या कौमी, ए मेरी कौम, माँ क्या, ली है मुझे, अदऊकुम, अदऊकुम दावत दुआ, मैं बुलाता हूँ तुमको, इला तरफ, इलन, इलन्ना जाती, न जाती नजात से है, नजात की तरफ, वतदऊननी, और तुम बुलाते हो मुझे, इलन्नार, आग की तरफ। बामावरा देखें, ए कौम मेरा क्या हाल है, मैं तुमको नजात की तरफ बुलाता हूँ और तुम मुझे दोजख की आग की तरफ बुलाते हो। अब इंतहाई आर्गुमेंट्स के साथ वो मर्द मोमिन बड़ी प्यारी तकरीर करता है कि ये है तुम्हारी भलाई, खैर ख्वाही, नजात का रास्ता, कि अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान ले आओ और नेक अमाल बजा लाओ और भलाई की राह अख्तियार करो। रसूल की दावत को ना सिर्फ यहाँ पे उसने बताया कि ए मेरी कौम के लोगों, मैं तुमको निजात की तरफ बुला रहा हूँ, यानी कि मैं तुम्हें फलाह बता रहा हूँ कि फलाह कैसे, ईमान लाओ और अमान सालिया का एहतमाम करो। और तुम मुझे आग की तरफ बुला रहे हो, यानी कि तुम मुझे कह रहे हो कि मैं ये जो इटर्नल जगह है, जो हमेशा की जगह है, और पीछे जहाँ लिखा गया कि जहाँ बेहद हिसाब रिस्क मिल रहा है, तो मैं उसको छोड़कर उस आग, मैं उस जन्नत को छोड़कर मैं आग की तरफ आ जाऊं? तुम मुझे नाफरमानी की तरफ मजबूर कर रहे हो। आयत नंबर 42, तदऊननी, तुम मुझे बुलाते हो, ली अकफुरा, कि मैं कुफर करूं, बिल्लाही, अल्लाह से, वो उशरी का, और मैं शरीक मुकर्रर करूं, अल्लाह के साझेदार मुकर्रर करूं, बिही, साथ इसके, हाँ लईसा, इस चीज को, के लईसा नहीं है, ली मुझे, बिही, साथ इसके, इल्मुन कोई इल्म, व अना और मैं, अदऊकुम मैं तुमको बुलाता हूँ, इला तरफ, अल अजीजी गालिब, अल गफ्फार बख्शने वाले के। सुभान अल्लाह। आयत नंबर 42 का बा मुहावरा देख लें, तुम मुझे इसलिए बुलाते हो कि अल्लाह के साथ कुफर करूं और उस चीज को इसका शरीक मुकर्रर करूं जिसका मुझे कुछ भी इल्म नहीं, और मैं तुमको अल्लाह गालिब और बख्शने वाले की तरफ बुलाता हूँ। अब मर्द मोमिन कहता है, तुम ये चाहते हो कि मैं भी तुम्हारी तरह सूरज देवता के आगे सर झुकाऊं, गौ माता की पूजा करूं, और मेरी मालूमात की हद तक ऐसी चीजों की परस्तिश के लिए तुम कोई अक्ली दलील नहीं पेश कर सकते, ना तुम्हारी कोई अल्हामी किताब ही साबित कर सकती है कि ये जिनको तुम अल्लाह के शरीक बना रहे हो ये अल्लाह के शरीक हैं भी,
یہ عبادت کے لائق ہیں بھی، بس تم لوگ صرف جس کو کہتے ہیں بلائنڈ فالو کر رہے ہو اپنے آباء و اجداد کو. پھر تم یہ بھی چاہتے ہو کہ ایسی نظام حکومت کا میں پرزہ بن جاؤں، یعنی کہ میں بھی ایسی حکومت کا حصہ بن جاؤں جو رسولوں کی مخالفت میں اتر آئی ہے اور طبقاتی تقسیم کو ہوا دے کے بنی اسرائیل پہ بے پناہ ظلم ڈھار رہی ہے. یعنی کہ آپ دیکھیں کہ فرعون کی حکومت اس وقت بنی اسرائیل کی جو لوگ تھے ان کے اوپر غلام تھے اور ان پہ بے پناہ ظلم ڈھایا جا رہا تھا. تو یہ مرد مومن ان کو کہہ رہا ہے کہ آپ چاہ رہے ہو کہ میں اس سسٹم کا حصہ بن جاؤں جو بنی اسرائیل پہ بے پناہ ظلم ڈھا رہے ہیں. میں بے انتہائی بیزار ہوں، اور اس کی بجائے میں تمہیں ایک اللہ کی عبادت اور اطاعت کی طرف دعوت دیتا ہوں جس نے کائنات کی ہر چیز کو صرف پیدا ہی نہیں کیا، اس کو پوری طرح اس کے کنٹرول میں ہے. اللہ تعالیٰ نے کائنات کی ہر چیز کو پیدا کیا اور ہر چیز کو جو جو چیز اس کے سروائیول کی ضرورت تھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو پرووائڈ کی. اور جو شخص اس کی طرف رجوع کرے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے گناہ بھی معاف فرما دیتا ہے. تو یہاں پہ جو وہ نیک شخص تھا وہ لوگوں کو بتا رہا تھا کہ شرک بہت بڑا گناہ ہے. اللہ تمام گناہ معاف کر سکتے ہیں لیکن شرک ایک ایسا گناہ ہے جو کبھی بھی معاف نہیں ہو سکتا. تو وہ کہہ رہا تھا، وہ ان کو بتا رہا تھا کہ تم کہتے تم مجھے شرک کی طرف بلا رہے ہو لیکن میں تمہیں اس اللہ واحد کی طرف بلا رہا ہوں جس کی خاص کوالٹیز اس آیت نمبر 42 میں بتائی گی. وہ غالب ہے، ہر چیز پہ چھا جانے والا ہے، غفار ہے، بخشنے والا ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کوئی مجھ سے معافی مانگے تو میں اس کو معاف کروں. آج اللہ تعالیٰ اسی آیت کو وسیلہ بنا کے ہم سب اللہ تعالیٰ آپ سے مانگتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، جانے انجانے گناہوں کو معاف کر دے. اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ ہم سے راضی ہو. وما علینا الا البلاغ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.